सरकारी सतह पर हर लेवल पर इन्होंने राब्ते किए, मुलाकात हो सके। मुलाकात का बुनियादी मकसद उनकी खैरियत दरियाफ्त करना के अलावा और उनकी ज़रूरी अशिया उनको देने के अलावा ये भी था कि जो कानूनी चाराजोई करनी है उसके लिए वकालतनामे पे उनके दस्तखत दरकार थे। नईम साहब को रसाई नहीं दी गई। इन्होंने अगले रोज कोशिश की, अगले रोज भी इनको रसाई नहीं दी गई और ये कहा गया कि पीर के रोज देखेंगे कि मुलाकात हो सकती है या नहीं। बहरनौ आज नईम पंजोता साहब अभी अटक से लौटे हैं। जी आज अटक से अभी पहुंचे हैं मुलाकात के बाद। मुलाकात में ताखीर क्यों की गई? हो सकता है इसके पीछे भी हिकमत अमली हो कि जो हमने पिटिशन फाइल करनी है, अपील जो हमने करनी है, जो हुमायूं दिलावर साहब के फैसले के खिलाफ, उसमें ताखीर की जाए। लेकिन जो मैं चीज़ हाईलाइट करना चाहता हूं और मैंने एक अपने वीडियो मैसेज के ज़रिए लोगों की खिदमत पे पेश करने की कोशिश की गई, लेकिन सरकारी वज़रा ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, उनकी जो वहाँ कंडीशंस हैं बिल्कुल A1 हैं, उन्हें सब सहूलतें मुहैया हैं और कोई इशू नहीं है। ये कहा गया, ऑन द फ्लोर कहा गया। लेकिन हमें तशवीश थी और हमारी इत्तलात उसके बरक्स थी। अब क्योंकि नईम पंजोता साहब खुद मिलकर आए हैं और ये मतलब है चश्मदीद, और वहाँ से कहते हैं ना उनसे खुद मुलाकात के बाद जो तासुरात उनके हैं, आई विटनेस, वो मैं आज करना चाहता हूँ। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, एक मुल्क के साबिक वजीर आज़म, पार्टी के सरबराह तो हैं ही हैं, एक साबिक वजीर आज़म को जिन कंडीशंस में रखा गया है बिल्कुल नामुनासिब है। पाकिस्तान की तारीख में पहले भी अहम शख्सियात जेलों में जाती रही हैं और इमरान खान को कंडीशंस मुहैया की गई हैं। सेल है, तंग सेल है, डार्क डिंजी कंडीशंस हैं, सफाई ना होने के बराबर है और जो टॉयलेट फैसिलिटीज हैं वो उसी जगह हैं। अब ये वो कंडीशन है जो एक C क्लास के प्रिजनर को दी जाती है। B क्लास में, जो कि वो कह रहे हैं कि B क्लास, और मैंने खुद पढ़ा है अखबारात में, उनने कहा है, हुकूमती वज़रा ने कहा है कि नहीं, उनको B क्लास दिया गया है। बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। B क्लास में एक अटैच्ड वॉशरूम होता है और उसी अहाते के अंदर एक छोटी सी दीवार के पीछे वो जो होता है ना, वो टॉयलेट फैसिलिटीज नहीं होती। मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि अटक जेल में मैंने कुछ दिन गुजारे हैं हालिया दिनों में, और उसको कसूरी जेल कहते हैं। कसूरी जेल क्यों कहते हैं? उसकी तारीख है, उसकी कंडीशंस हैं जो बताती है। बहुत पुरानी प्री पार्टीशन जेल है और वहाँ वो बड़े जिसे कहते हैं ना, जिनको तकलीफ पहुंचानी होती थी, उस किस्म के कैदियों को वहां पहुंचाया जाता था। इट वॉज कंसिडर्ड देन द बैक ऑफ बियॉन्ड, और वहां रखा गया। फिर आप देखें कि 2-2 किलोमीटर जेल से दूर पोस्ट लग गई हैं, एक नो गो एरिया बन गया। सेक्शन 144 का निफाज कर दिया गया। क्या वजह? कोई नुक्से अमन का तो कोई इरादा ही नहीं है।
نہ کوئی پلان ہے. وہ وکیلوں نے جانا تھا, ملاقات کرنی تھی, وکالت نامے پہ دستخط کروانے تھے اور اپنی قانونی چارہ کرنی تھی. آج کور کمیٹی میں جب انہوں نے ٹویٹ کیا نعیم نے اور ان سے بات ہوئی تو کور کمیٹی کا اجلاس جاری تھا اور میں دیگر دوستوں کے ساتھ انٹریکٹ کر رہا تھا, تو کور کمیٹی نے مجھے یہ کہا کہ فی الفور اس کی مذمت کی جائے اور پارٹی کی طرف سے اپنی تشویش جو ہے وہ ریکارڈ کروائی جائے. ان سے ملنا, ان کی فیملی کا ملنا, ان کے وکلاء کا ملنا, ان کی پارٹی کی سینئر لیڈرشپ کا ملنا ایک فطری عمل ہے. ڈاکٹر کا ملنا, اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ اٹک میں کوئی کوالیفائڈ ڈاکٹر کی پوسٹ ہی نہیں ہے. جب میں اٹک میں تھا تو ایک ڈسپینسر تھے, بہت اچھے تھے. وہ آتے تھے اور میرا بلڈ پریشر بھی لیتے تھے اور میرا سارا کچھ چیک کرتے تھے, لیکن وہ ڈسپینسر تھے, کوالیفائڈ ڈاکٹر نہیں تھے. اور مجھے بتایا گیا تھا کہ اگر ڈاکٹر کی ضرورت پڑتی ہے تو ہم ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل سے ڈاکٹر بلاتے ہیں. تو اس قسم کی کنڈیشنز میں ایک سابق وزیر اعظم, ایک پارٹی کے سب سے بڑی اور مقبول پارٹی کے سربراہ کو رکھا گیا ہے. اس پر ہم اپنی مذمت بھی ریکارڈ کرانا چاہتے ہیں اور اس کو ہم اعلیٰ فورمز پر, عدلیہ کے فورمز پر ہم ٹیک اپ بھی کرنا چاہیں گے. دوسرا نقطہ جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں وہ ہے اظہار تشکر. میں آج خیبر پختونخوا کی عوام کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اور پوری کور کمیٹی نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا ہے اور اظہار مسرت بھی کیا ہے کہ کل جن حالات میں وہاں الیکشنز ہوئے اور تحریک انصاف کو کامیابی ملی, اس سے بڑی حوصلہ افزائی ہوئی. اور عمران خان کا وہ کال اور ان کا وہ ان کی جو اعتماد تھا کہ چاہے میں باہر ہوں یا جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں, عوام نے تحریک انصاف پر اعتماد کرنا ہے. کل پہلی ہی آزمائش میں تو ثابت ہو گیا کہ پشاور میں نمایاں کامیابی تحریک انصاف کے نامزد کارکن کو ملی. حویلیاں یہ وہ علاقہ ہے جو مسلم لیگ نون کا خیبر پختونخوا میں قلعہ سمجھا جاتا ہے, گڑھ سمجھا جاتا ہے, ہارٹ لینڈ. وہاں پی ایم ایل این تیسرے نمبر پر آئی اور اگر جو پہلے اور دوسرے نمبر پہ جو امیدواران آئے جو دونوں پی ٹی آئی لنکڈ تھے, اگر آپ ان کے ووٹوں کو یکجا کر لیں جو منتخب ہوئے ہیں چیئرمین, وہ ہمارے چیئرمین جو ایک حادثے میں ہلاک ہوئے اور ایک سیٹ خالی ہوئی اور ضمنی ہوا, ان کے بھائی ہیں. اور انہوں نے باوجود ہمیں بتا کر, ان کنڈیشنز کو بتا کر انہوں نے کہا کہ میری ضرورت اس کی ہے کہ مجھے آزادی لڑنے دیجیے. لیکن پارٹی نے اپنے سمبل کو برقرار رکھنے کے لیے کینڈیڈیٹ کو کھڑا کیا. اور آپ دونوں کو جب آپ جمع کر لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ لوگوں کا ٹرینڈ اور لوگوں کا ذہن کیا ہے. اب اس کو آپ سامنے رکھیں تو آپ کو بات سمجھ آ جائے گی کہ جو ڈیلیئنگ ٹیکٹکس الیکشنز کی ہیں ان کو بروئے کار کیوں لایا جا رہا ہے. سی آئی کا اجلاس
تاخیر سے کیوں بلایا گیا؟ جب پاپولیشن سینسس کے ریکارڈ ڈیٹا اعداد و شمار مئی میں دستیاب ہو چکے تھے تو گورنمنٹ کو کیا رکاوٹ تھی کہ وہ فوری اجلاس بلاتی اور بلا کر جو کہ انہوں نے فیصلہ کرنا تھا وہ کر سکتے تھے، لیکن ایسا نہیں کیا گیا باوجود۔ اور آج بہت سے لوگ سمجھتے ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ الیکشنز میں تاخیر، الیکشنز کو ڈیلے کرنا مقصود تھا۔ اب یہاں مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ بہت سی جماعتوں کا ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ایک دوہرا رویہ آپ کے سامنے آ گیا۔ کہا گیا کہ جو سی آئی کا اجلاس تھا اور اس کا جو فیصلہ تھا وہ یونانیمس تھا۔ اس یونانیمس فیصلے میں آپ کا بھلا ہو چیف منسٹر سندھ موجود تھے، ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے۔ اس یونانیمس فیصلے میں نوید کنور صاحب پیپلز پارٹی کے اور قمرالزمان کائرہ صاحب میری اطلاع کے مطابق موجود تھے اس اجلاس میں، اور وہ اس فیصلے کو انڈورس کر رہے ہیں۔ لیکن رضا ربانی صاحب جو ایک بہت اہم شخصیت ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں۔ فیصل کریم کنڈی صاحب جو سیکرٹری انفارمیشن ہے پارٹی کے غالباً، وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں۔ اب یہ دو عملی جو ہے یہ سمجھ سے بالا ہے۔ اسی طرح جے یو آئی کے مولانا کے صاحبزادے اسد محمود صاحب وہاں تشریف فرما ہے اجلاس میں، اور تاثر یہ ابھرتا ہے کہ وہ متفق ہیں، لیکن باہر سینٹ میں سینیٹر کمران مرتضیٰ صاحب جن کا جے یو آئی سے تعلق ہے، وہ اپنا احتجاج کرتے ہیں آن دا فلور آف دا ہاؤس، اور صرف احتجاج نہیں کرتے، اپنے ساتھیوں سمیت واک آؤٹ کرتے ہیں اس دو عملی پر، اور سینسس پر جو ان کے اعتراضات ہیں اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح پی ایم ایل این جن کے یقیناً جو لا نوئنگ حضرات ہیں ان کو یہ علم ہوگا کہ آئین، اور جب وہ اعلان کر چکے ہیں کہ 9 اگست کو اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی، تو آرٹیکل 224 ان آپریشن آ گیا۔ آرٹیکل 224 کیا کہہ رہا ہے کہ 90 دن کے اندر انتخابات کروانے کے آپ پابند ہو گئے، اور پھر سی سی آئی کا فیصلہ کیا کہہ رہا ہے کہ آپ کو اب آئین کے مطابق نئی ڈیلیمیٹیشن کروانی ہے، اور نئی ڈیلیمیٹیشن کے لیے کم از کم اگر بہت ہی اجلت میں کی جائے تو 120 دن درکار ہوں گے، زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، کم از کم 120 دن درکار ہوں گے۔ تو دیٹ مینز جو کانسٹیٹیوشنل لمٹ ہے وہ تو عبور ہو گئی۔ کیا ہمارے لا منسٹری کے علم میں یہ نہیں تھا؟ نہیں تھا تو ہونا چاہیے تھا۔ اور کیا مئی میں جو رزلٹ آ چکا تھا وہ پروسیس اگر مئی سے شروع کر دیا جاتا تو ڈیلیمیٹیشن بھی ہو سکتی تھی، اور آئین کے جو تقاضے ہیں 90 دن کے وہ بھی پورے ہو سکتے تھے۔ تو میں یہ کہنے کی جسارت کر رہا ہوں، حکومت کی میں اس کو کوتاہی کہوں، دانستہ کوشش کہوں، اگر بدنیتی کا لفظ سخت نہیں ہے تو وہ کہوں، ظاہر ہو رہا ہے اور کیا جا سکتا تھا۔ اسی طرح بہت سے جو ہمارے لیگل ایکسپرٹس ہیں ان کی رائے پہ
जो कॉम्पोजिशन थी CCI की उस पर एक सवालिया निशान उठ गया। दो चीफ मिनिस्टर्स ऐसे हैं जो निगरान हैं। क्या निगरान चीफ मिनिस्टर की जिम्मेदारियों में ये आता है? ये भी एक मूड पॉइंट है। और आपने देखा कि बहुत से लोगों ने उसको चैलेंज करने का फैसला किया है। हो सकता है कि वकला में कोई चैलेंज कर दे, कम से कम अखबारी हद तक तो जो मैंने पढ़ा है, मैंने देखा है कि जमात इस्लामी ने फैसला किया है इसको गालिबन चैलेंज करने का। पीपल्स पार्टी इस पर कुछ दिन पहले तो बज़िद थी कि वो नई मर्दमशुमारी नहीं, वो पुरानी मर्दमशुमारी पर ही इलेक्शन चाहेंगे, क्योंकि डिले नहीं चाहते, वो ताखीर नहीं चाहते। तो आज कोर कमेटी की ये राय थी कि तहरीक इंसाफ को अपने वकला से मशावरत के बाद इस इशू को चैलेंज करना चाहिए। तो ये तीन अहम नुक्ते थे जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा था। शुक्रिया। शाहरुख भाई साहब ये बताएं कि अगर इमरान खान 1 साल पहले असम्बलियां तोड़ता वो तो बदनीति होती है, ये 2 दिन पहले इसको आप क्या कहेंगे? वो 90 दिन में पहले भी नहीं करा सके, 90 दिन में आप भी नहीं कराए, तो PDM की खाला कब तक खैर मनाएगी? अर्जी किबला के देखिए, असेंबली को तहलील करना तो उनका ये आईनी इख्तियार है। आपको याद होगा जब हमने आईन को सामने रखते हुए असेंबलियों की तहलील की थी तो PDM के बहुत से दोस्तों ने एतराज किया था। कॉन्स्टिट्यूशनल राइट था, चीफ मिनिस्टर पंजाब का एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट था, उन्होंने एक्सरसाइज किया। चीफ मिनिस्टर KPK का एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट था जो उन्होंने एक्सरसाइज किया, पर बहुत मोतरज़ हुए लोग। आज वही कुछ किया है, तो आज इतराज हमें दिखाई नहीं दे रहा, पर हमें इस पर कोई इतराज नहीं है। आप 90 दिन में कराना चाहते हैं, आप कहते थे टेन्योर पूरा होना चाहिए, तो 12 अगस्त को टेन्योर पूरा हो रहा था, 12 को करा लेते। आपने 9 का फैसला किया है, हमें उस पर भी कोई इतराज नहीं है। हम सिर्फ कह रहे हैं कि 90 दिन का कराएं, 60 दिन का करवाएं, करवाएं तो सही, करवाएं तो सही। इंतखाबात तो होने चाहिए। कौम इंतखाबात की मुंतजिर है। क्यों? लोग समझते हैं अगर मुल्क को हमने माशी बहरान से निकालना है और अगर मुल्क को हमने सियासी इस्तेकाम देना है तो इन दोनों सूरतों में नए इंतखाबात कौम की जरूरत है, और ये आईनी है और जमहूरी तकाजा है। सर एक से आप बताएं, एक एक करके, इनके बाद आप कर लीजिए। सर सबसे पहले तो आपको बहुत मुबारक हो, आप चेयरमैन बनने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। आपने खान साहब की गिरफ्तारी के बाद वीडियो बयान भी जारी किया, आप बयान जारी किया, आप एहतजाजी मुजाहरे करें, लेकिन कोई फायदा नहीं निकला। इसकी वजूहत क्या है? क्या सिर्फ खान साहब ही? मैं कर देता हूँ। पहली बात तो ये है, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान थे, इमरान खान हैं और इमरान खान रहेंगे। क्यों? इमरान खान बानी चेयरमैन है, इमरान खान ने यह पौधा लगाया है। ठीक, मुझे यह बताएं, नवाज शरीफ साहब तो अब पार्टी के सरबराह नहीं है ना, ऑन पेपर तो पार्टी के सदर शहबाज शरीफ साहब हैं। तो फिर मैं आपसे सवाल ये करता हूं, शहबाज शरीफ साहब को केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर के 3 नामों की मंजूरी लंदन से क्यों लेनी पड़ती है? सवाल यह है, इमरान खान तो है ना चेयरमैन, और जिस फैसले के तहत उनको डिस्क्वालीफाई किया गया है उसमें बेपनाह कानूनी सुकम है, और ये हमारे एक्सपर्ट्स बैठे हैं और हमारे दीगर एक्सपर्ट्स जो हैं वो समझते हैं इतने उसमें लीगल लूप होल्स हैं कि इंशाल्लाह वो सेट असाइड भी हो सकता है और वो सस्पेंड भी हो सकता है। तो इंशाल्लाह वो चेयरमैन रहेंगे, नंबर 1। और आपका दूसरा सवाल का दूसरा हिस्सा था एहतजाज। मुझे ये बताइए, वैसे तक पाकिस्तानी शहरी और आप माशाल्लाह पढ़े लिखे हैं कि आईन
ایک شہری کو پرامن احتجاج کی اجازت دیتا ہے یا نہیں دیتا؟ دیتا ہے نا. اگر پرامن احتجاج کی اجازت دیتا ہے تو پھر گرفتار کیوں کیے جا رہے ہیں لوگ جب وہ پرامن ہے؟ ایف آئی آر کیوں کاٹی جا رہی ہیں؟ جی دفعہ 144 کا نفاذ کیوں کیا گیا ہے اور پھر کہتے ہیں باہر نہیں نکلے؟ دیکھیے یہ انصاف کے تقاضوں کے مطابق نہیں ہے. اور آپ سمجھتے ہیں آپ کی مسکراہٹ بتا رہی ہے کہ آپ سمجھتے ہیں, لیکن سوال بھی ضروری ہے اور اس کو ہم تسلیم کرتے ہیں. یہ دو عملی ہے, اور جب یہ دو عملی آپ کریں گے تو قوم اب بہت آگے جا چکی ہے, عام شہری بہت باشعور ہے, تو وہ چیزوں کو سمجھتا ہے. بھائی جان آپ کریے. سر اب جیل انتظامیہ اگر ملاقات کی جاتی ہے تو کیا قاسم ٹہریان اور سلیمان اپنے پاپا سے ملنے کے لیے آئیں گے جیل میں؟ obviously ان کی خواہش کس بیٹے کی نہیں ہوتی باپ کو ملنے کی. آپ ان کی کیفیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں. یقیناً آپ کے بچے ہوں گے کہ جب باپ یا گھر کا بڑا جیل میں ہو تو سب سے زیادہ متاثر کون ہوتا ہے؟ فیملی ہوتی ہے نا, بیوی ہوتی ہے, بچے ہوتے ہیں, بہنیں ہوتی ہیں. سب سے زیادہ متاثر تو وہ لوگ ہوتی ہے, امیڈیٹ فیملی ہوتی ہے. ہم سب اس پہ سے گزرے ہیں, اس کیفیت میں سے گزرے ہیں. میں خود حالیہ اس کیفیت پہ سے گزرا ہوں. وائی ناٹ؟ جی یس میم. Mr. Qureshi, Simon Wilson from Sky News. Can you give us a few words in English about the conditions Imran Khan is being kept in and what the plan is now for the appeal against his conviction in the next few days? What I hear from Mr. Naeem Panjota, who's just met him in Attak, the conditions are deplorable. He is being kept in a cell which is 9/11. The hygienic conditions are terrible. There are no separate toilet facilities. The room is dark and dingy, and the basic rights that even a ordinary prisoner under the prison rules can access, he's been deprived of. I'm sure he's not been given newspapers, whereas if he was in B class, he was entitled to that. When I was in Adiala jail, I learned that ordinary prisoners who were in barracks, they had television facilities. I am sure he has no such facility. I'm not even sure if he has reading material. I do believe that he has, he has the Holy Quran and he's, reading that and he prays. Nafafil bhi padhte hain. But the conditions are not good at all. On the issue of the legal process, we've got the power of attorney signed. The petition will be filed tomorrow, and hopefully we feel that there are such lacunas and loopholes that he should get relief. That's what the legal experts feel. What's the grounds for your appeal and how is the experience? It's a very defective order. It's a very defective order, full of contradictions. اس کے علاوہ بھی بتائیے, اس کے علاوہ کوئی مطالبہ کیا ہو تو آپ بتائیے. ایک ہی مطالبہ ہے انتخابات, کیونکہ ہم دیانتداری سے سمجھتے ہیں کہ شفاف,
फ्री फेयर क्रेडिबल इलेक्शन ही मुल्क को आगे बढ़ा सकते हैं। ये सोशल मीडिया वाले बाहर कर लें, सोशल मीडिया वाले बाहर निशान है, अगर खत्म किया जाता है क्योंकि इंटर पार्टी इलेक्शन नहीं। एक सेकंड, देखिए पहली बात ये है, इस पे भी हमारे बैरिस्टर गौहर साहब इलेक्शन कमीशन से उसको केस को टेकअप किया हुआ है। पिछली पेशी पे वो गए थे, कल उनको बुलाया है, वो पार्टी का मौक़िफ़ पेश करेंगे।